سمجھتے ہو نیا ہے مسلک احمد رضا، تم سمجھتے ہو نیا ہے مسلک احمد رضا، تم سمجھتے احمد رضا. ماشاء اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت علماء اہل سنت، دل کا سراچی. حضرات، ایک زینت مطلع چھوٹ گیا ہے جو بڑا اچھا ہے، ملاحظہ فرمائیں. آؤ بتلاؤں میں کیا ہے مسلک احمد رضا، آؤ بتلاؤں میں کیا ہے مسلک احمد رضا. غوث کے مسلک احمد رضا، غوث کا پتا ہے مسلک احمد رضا. اور ایک شعر دعاؤں کے ساتھ میں پہنچا رہا ہوں. ساری دنیا دل سے ہو جائے فدا ہے مصطفیٰ. ساری دنیا دل سے ہو جائے فدا ہے مصطفیٰ، ساری دنیا دل سے ہو جائے فدا ہے مصطفیٰ. بس یہی تو نعرہ تکبیر. ہاتھوں کو اٹھا کر ہر آدمی جواب دے. اب اصل مشاعرہ شروع ہوا ہے، سمجھ رہے ہیں؟ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت، رحمت عالم کانفرنس، مسلک اعلی حضرت، شاعر اسلام حضرت دلکش راجوی، نوجوان نعرہ اہل سنت، تمامی علماء کرام، نعرہ تکبیر. بس علماء کرام کی دعائیں لیتے ہوئے حکم ہے کہ ایک بار اس شعر کو اور پہنچا دیں. آج پوری دنیا مسلک اعلی حضرت کا نعرہ لگا رہی ہے. ایسے ہی نہیں، اعلی حضرت نے وہ قربانیاں پیش کی ہیں، اپنی جائیداد، اپنی پراپرٹی کو بیچ کر کے نو نہالان اسلام کو اور اپنے شاگردوں کو دین کی تبلیغ و ارشاد کے لیے ہندوستان سے کہیں امریکہ، یورپ بھیجا ہے، تب کہیں جا کر کے دین کی ارشاد ہوئی ہے، مسلک اعلی حضرت کی پاسداری ہوئی ہے. آج پوری دنیا نعرہ لگا رہی ہے، اعلی حضرت، اعلی حضرت پکار رہی ہے. ملاحظہ فرمائیں، اعلی حضرت کیا چاہتے ہیں؟ ملاحظہ فرمائیں. بس میں شعر پھر ایک بار پہنچا رہا ہوں علماء کرام کے حوالے سے، جھوم کر کے بول دیجئے سبحان اللہ. ساری دنیا دل سے ہو جائے فدا ہے مصطفیٰ، ساری دنیا دل سے ہو جائے فدا ہے مصطفیٰ. بس یہی تو مسلک
رضا بس یہی تو چاہتا ہے مسلک احمد رضا. مکے کا شیر پہنچا رہا ہوں, ملاحظہ فرمائیں. اور ان علماء کرام کی دعاؤں کے صدقے میں بزرگوں کے وسیلے سے میں اسی دن قیمتی ہو گیا تھا جس دن میں نے پڑھا تھا لاکھ جلتے رہیں دشمنان رضا, کم نہ ہوں گے کبھی مد خانے رضا, کہہ رہے ہیں سبھی عاشقان رضا مسلک اعلی حضرت سلامت رہے. اسی تناظر میں میں مکتب پہنچا رہا ہوں. ظاہر سی بات ہے کوئی شاعر ہو کبھی ادھر کا ہے تو ادھر ہو سکتا ہے, لیکن ہمارے اوپر چاہے شاعر اسلام حضرت مبارک حسین مبارک کے اوپر الحمدللہ ایک ایسی مہر لگ چکی ہے کہ کبھی دو ناؤں میں قدم رکھ ہی نہیں سکتے ہیں. ایک برانڈ لگا ہوا ہے بریلی شریف کے حوالے سے, مسلک اعلی حضرت کے حوالے سے الحمدللہ میں مکہ پہنچا رہا ہوں. ایک بار جھوم کر کے بول دیجئے سبحان اللہ. اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ اسیرے سیدی سرکار گلزار ملت ترجمانے مسلک اعلی حضرت خطیب الہند حضرت علامہ الحاج قاری نثار احمد رضوی, اگر آپ نے 15-20 منٹ سن لیا تو اس کے بعد چاہے کچھ ہو جائے, زبردستی آپ کو کوئی گھڑی دکھانا چاہے گا تو آپ گھڑی دیکھنے کے لیے تیار نہیں ہوں گے انشاءاللہ. ہاں بس حضرت تشریف رکھتے ہیں, میں مکہ پہنچا رہا ہوں. چھوڑ سکتا ہی نہیں ہر کس میں دل کش رات ہوئی, چھوڑ سکتا ہی نہیں ہر قسم دل کش رات ہوئی, چھوڑ سکتا ہی نہیں ہر قسم دل کش رات ہوئی, میری پہچانوں بقا ہے مسلک احمد رضا, میری پہچانوں بقا ہے مسلک احمد رضا, بل یقین راہ خدا ہے مسلک احمد رضا.